تھی، کیسے موادت تھے، کیسی الفتیں تھیں ان کی، بڑے عجیب و غریب قصے یاد رکھے، بڑے عجیب و غریب قصے، بڑے عجیب و غریب. ام سلمہ رضی اللہ عنہ مکہ میں ہے، وہ اپنے خاندان میں ہے، ان کے شوہر کے خاندان نے ان کے بچے کو لے کے چلے گئے، اور ابو سلمہ جو ہے مدینہ چلے گئے ہجرت کر کے. ام سلمہ روز اس مقام پر آتی ہے، روز اس مقام پر آتی ہے جہاں شوہر کو بھی چھینا گیا تھا. کیس کیا تھا؟ ام سلمہ اور ابو سلمہ دونوں ہجرت کرنے نکلے، ایک مقام پہ گئے مکے سے باہر، دونوں کے خاندان والے آ گئے، دونوں کے خاندان والے آ گئے. بیوی کے خاندان، مطلب ام سلمہ رضی اللہ عنہ کے خاندان والوں نے کہا تم ہماری بیٹی کو نہیں لے جا سکتے، ابو سلمہ سے کہا تم نہیں لے جا سکتے ہو، تم ایمان لائے ٹھیک ہے بیٹی، لیکن ہم تمہیں جانے نہیں دیں گے. ام سلمہ تو ایمان والی تھی، لیکن خاندان والوں نے کہا ہم نہیں لے جانے دیں گے، تم کو جانا ہے تو جاؤ، پکڑ لیا. تو ابو سلمہ تو رکنے والے نہیں تھے، لیکن ان کے خاندان والے بھی ایمان نہیں لائے تھے، انہوں نے کہا اگر تم وہاں جا رہے ہو تو بچہ ہمارے پاس رہیں گا، پھر انہوں نے بچے کو چھین لیا. اندازہ لگائیے کہ عورت کی زندگی میں ایک پوائنٹ کہ شوہر بھی چلا گیا، بچہ بھی چھین لیا گیا، اور اپنے گھر میں اکیلی. وہ روز اپنے گھر سے اس مقام پر آتی ہے، روز آتی، اور ایک روایت میں تو یہ آتا ہے کہ بچے کو اتنا کھینچ تان کیے دونوں خاندان والوں نے کہ اس کا ایک ہاتھ ڈسلوکیٹ ہو گیا، ایک ہاتھ ٹوٹ گیا. انہوں نے کھینچے لڑکی والوں نے ہم لے جائیں گے، ابو سلمہ خاندان والے ہم لے جائیں گے، لیکن وہ گئے ابو سلمہ خاندان کے پاس رضی اللہ، ڈسلوکیٹ ہو گیا تھا. اور روز اس مقام پر آتی، شوہر بھی چلے گئے، بچہ بھی چلے گا، روز اس مقام پہ آ کے روتے بیٹھتی. یہ محبت تھی ام سلمہ رضی اللہ عنہ کی اپنے شوہر ابو سلمہ